बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ अपने पीर भाइयों को, अपने मुरीदों को, अपने शागिर्दों को और जो लोग मेरे साथ इस रूहानी सफ़र में शामिल हैं और वो लोग जो कदम ब कदम, शाना बशाना मेरे साथ साथ पहले दिन से चल रहे हैं और वो लोग जो मेरी खुशी में शरीक हैं, मेरी बीमारी में, मेरे दुख दर गम में मेरे साथ बराबर के शरीक हैं, बिलखुसूस मैं उन लोगों को और वो लोग जो हमें दिल से चाहते हैं, हमसे मोहब्बत करते हैं, अक़ीदत करते हैं, अक़ीदत रखते हैं, चाहे वो किसी भी सलासिल से ताल्लुक़ रखते हों, चाहे वो ख़ानदान क़ादरिया से हों, नक्शबंदी हों, निज़ामी हों, साबरी हों, सोहरवर्दी हों, मदारी हों, वो किसी भी सलासिल से ताल्लुक़ रखते हों और वो लोग जो अपने दुनियावी मक़ासिद के लिए, यानी कि जो वो परेशान हैं, परेशान हाल हैं, किसी बीमारी की सूरत में, किसी रूहानी बीमारी की सूरत में, और वो उसके हल तलाश के लिए हमारे सिस्टम से जुड़े हैं, हमारे खानवादे से जुड़े हैं, हमारे सिलसिले से जुड़े हैं। यकीनन एक शख्स तन तन्हा और एक शख्स एक सिलसिले के झुंड में, तो आफ़ियत उसी में ये कि आप सिलसिले के साथ जुड़े रहें और उस झुंड में रहें कि जो हमारे बुज़ुर्गों का है। मैं उन तमाम लोगों को अपने ख़ानदान क़ादरिया, सिलसिला सोहरवर्दिया, चिश्तिया, कलंदरिया, अबुलुलाइया, जहांगीरिया, हसनिया, उस्मानिया कि जहाँ तक मेरे पीरो मुर्शिद जिनसे बैत हुए और फिर तारीख़ किया, यानी कि हम अपने मुर्शिद से हैं। हमारी पहचान, हमारी शनाख्त हमारे वालिद मोहतरम हैं और हमारे पीरो मुर्शिद हैं। मैं तमाम लोगों को अपने खानवादे में, अपने यूट्यूब चैनल पर, अपनी वेबसाइट www.drabdulwajidshazili.com पर एक बार फिर सफ़ीना निजातुल मसाइल की 45 एपिसोड में आपको खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। यूँ तो दुख, दर, बीमारियाँ सबके साथ होती हैं और अल्लाह तबारक व तआला अपने ख़ास बंदों को, अपने महबूब को, अपने बुरगज़ीदा बंदों को अल्लाह तबारक व तआला किसी न किसी आज़माइश की सूरत में उसको आज़माता है। किसी को औलाद की सूरत में आज़माता है, किसी को दौलत की सूरत में आज़माता है, किसी को शोहरत की सूरत में आज़माता है, किसी को बीमारी की सूरत में आज़माता है। दुआ ये करनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमें साबित कदम रखे। अच्छा, एक बात याद रखिएगा, मैंने अपनी ज़िंदगी में साबित कदम हमेशा उस शख्स को देखा है कि जिस शख्स के हाथ में मैंने किसी का दामन मजबूती से थामे हुए देखा है, और जिस शख्स के हाथ में किसी का हाथ नहीं होता, किसी का दामन नहीं होता, फिर वही आजमाइश उसके लिए एक अजाब की सूरत बन जाती है, क्योंकि उसको संभालने वाला कोई नहीं होता। आपने देखा होगा अक्सर किसी के ऊपर कोई बीमारी आ जाती है, अगर किसी के ऊपर कोई आजमाइश आ जाती है तो वो चीख उठता है, क्योंकि कुरान का फैसला है कि इंसान नाशुक्र है। लेकिन जिसके हाथ में दामन होता है, कि जिसके हाथ में उसके पीर का हाथ होता है, तो उसके पीर का हाथ जो ना उसके हाथ को छोड़ता नहीं है, चाहे औलाद कोई भी क्यों ना हो, कोई नेक हो, कोई पारसा हो, कोई गुनहगार हो,
وہ نہیں چھوڑتا. آزمائش میں ہمیشہ وہی لوگ پورے اترتے ہیں کہ جو اپنے بزرگوں کے سائے میں رہتے ہیں, جو اپنے بزرگوں کے جھنڈ میں رہتے ہیں, جو اپنے بزرگوں کی صحبت میں رہتے ہیں. ایسے ہی کچھ واقعہ ابھی ہفتے 10 دن پہلے میرے ساتھ خود رونما ہوا. آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پاکستان میں ایک وائرل چل رہا ہے جس میں جسم میں بخار ہو جاتا ہے, اور پھر بخار ہونے کے بعد پھر جسم ٹوٹنے لگتا ہے, کمزوری کی شدت کی ہو جاتی ہے. یہ تو ایک بیماری کی صورت ہے, لیکن ہم نے اس اپنی بیماری میں بھی اپنے بزرگوں سے مدد لی, کیونکہ جب ہم آگ کے پاس بیٹھیں گے تپش تو آئے گی. جہاں ہمارے 4 دوست ہیں وہاں 4 ہمارے دشمن بھی ہیں, اور وہاں 8 حاسدین بھی ہیں. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کا بڑا کرم و فضل یہ رہا کہ آپ لوگوں کی دعاؤں سے, میاں حضور کی دعاؤں سے, اور جو لوگ میرے ساتھ, جن لوگوں نے میرے پیٹھ پیچھے میرے لیے میری صحت کے لیے دعا کی, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں سب کا, کہ الحمدللہ اب میری طبیعت بہت بہتر ہے پہلے سے. اور یہاں تک کہ جو جسم کے اندر میری کمزوری ہوئی ہے تو میں وہی ایسٹریک استعمال کر رہا ہوں شاذلی, جو میں نے آپ لوگوں کے لیے بنوایا تھا, کہ جس کے اندر 1000 بیماریوں کا علاج ہے. وہی ایسٹریک میں یوز کر کے آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں میں, کہ اس نے جسم کے اندر وہ جو بخار جو چڑھا تھا اور جو میں نے میڈیسن یوز کی تھی, اس نے میرے جسم کے اندر کے پورے پسینے کے ذریعے ساری نمکیات باہر نکال دیا تھا. جسم ایسا ہو گیا تھا کہ جیسے نڈھال. اور آج کل یہ وائرس چل رہا ہے, میرے پاس کافی پیشنٹ کی اسلام آباد سے, پنڈی سے, لاہور سے, اور خاص کر کراچی میں تو بہت تیزی سے پھیل رہی ہے. اس کنڈیشن میں آپ نے صرف اسی پانی زیادہ سے زیادہ پینا ہے, اور اگر بخار زیادہ ہو تو پیناڈول کا استعمال کریں, اس کے علاوہ کچھ بھی نہ کریں. اگر آپ کے پاس شاذلی ایسٹرک موجود ہے تو اپنے آپ کو کمزوری نہ ہونے دیں, کیونکہ یہ وہ بخار ہے کہ جو انسان کے اندر سمجھ لیں کہ کمزوری انتہا کی پیدا کر رہا ہے. اب یہ کمزوری کیسے دور کریں گے ہم لوگ؟ میں آج دیکھیں, میں آج کا ٹاپک تو میرا خیر تلسماتی چھری کے استعمال کرنے کے طریقے بتاؤں گا, لیکن آج کل جو وائرل چل رہا ہے نا, کہ جس سے میں سمجھتا ہوں ہر دوسرا گھر بیمار ہے, میں اس کا حل بتا رہا ہوں. کیونکہ جس رستے سے میں نکلا ہوں ادھر سے, تو میں اپنا پریکٹیکل آپ سے شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ بھی اس سے باہر نکل جائیں. اگر آپ میں کوئی ایسا ہے تو کوشش کریں کہ اینٹی بایوٹک سے پرہیز کریں, پانی زیادہ سے زیادہ پئیں, اور کھانا پینا نہ چھوڑیں اپنا. اور جس کو چیسٹ انفیکشن ہو, جس کا سینہ خراب ہو, وہ ملیٹھی, سونف اور سوما کلپا, یہ 3 چیزوں کو جوشاندہ بنائے اور جوشاندہ بنا کے پیے, تو اس سے جو چیسٹ انفیکشن ہے, جو تھرڈ انفیکشن ہے, یہ اسی وقت ٹھیک ہو جائے گا 3 سے 4 دفعہ کعوہ پئیں گے تو. اور اگر بخار ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا تخم بالنگا کے پتے ہوتے ہیں, تلسی کے پتے ہوتے ہیں, آپ 4 پتے لیں, اس کو 1 گلاس پانی میں ڈیپ کریں, اور کالی مرچ اس کو کوٹ کے پانی میں ڈال دیں, اس کو جوشاندہ بنائیں, اس کو چھانیں, اس کو پی لیں, کہ جسم کے اندر سے بخار نکل جائے گا, آپ کا پورا وائرل ختم کر دے گا. بس وہ اتفاق کی بات ایسے ہوئی کہ میرا کلینک بند تھا, عید کی چھٹیاں تھیں. بس ہمارے جاننے والوں نے مجھے کوئی زبردستی دوا کھلا دی, اور ان کی محبت میں نے دوا کھا لی, اور پھر جو حال ہوا وہ میں اور اللہ جانتا ہے. لیکن پھر اس کا اثر ختم کیا, اثر توڑا, اپنے جوشاندے بنا کے پی کے, اور پھر جو کمزوری ہوئی وہ شاذلی ایسٹرک سے میں دور کی میں نے. تو الحمدللہ